کیسے کہوں کہ وہ غمِ الفت فریب تھا، کیسے یقین کروں کہ زلیخا چلی گئی، میں اس پر جان بھی وار دوں، میں اس پر جان بھی وار دوں تو یارو میرا جا وارنا بھی بار ٹھہرے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے، کیوں منتیں مانگتا ہے اوروں کے دربار سے اقبال، وہ کون سا کام ہے جو ہوتا نہیں تیرے پروردگار سے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، نہ وہ ملتا ہے نہ ملنے کا اشارہ کوئی، نہ وہ ملتا ہے نہ ملنے کا اشارہ کوئی، کیسے امید کا چمکے گا ستارہ کوئی، حد سے زیادہ نہ کسی سے بھی محبت کرنا، جان لیتا ہے صدا جان سے پیارا کوئی۔